تاریخ نے یہ جملہ لکھا علماء کی زبان سے آپ نے سنا، میرے مولا حسین نے کہا مولا تو نے کیا مانگا، یہ تو ایک اسکر ہے، اگر حسین کے لاکھ اسکر بھی ہوتے تو تیری محبت میں سارے اسکر قربان۔ سبحان اللہ، یہ جی کیا بات ہے جی، یہ جی اب کہا حسین معصوم کی محبت تو تم نے قربان کر دی، مگر جوان کی محبت قربان کرنا بڑا مشکل ہوتی ہے، 18 سال کا جوان ہو اور ہو بھی شبیہ مصطفیٰ، کون دیتا کون دیتا؟ باپ کہتا ہے میں مر جاؤں گا پر پتر مجھے نہیں مرنے دوں گا۔ لوگوں آواز حسین، معصوموں کی محبت میں کامیاب ہونے والے حسین، آج جوان ہماری محبت پہ قربان کر۔ آؤ لوگوں، لوگوں اپنے ہاتھوں سے گھوڑے پہ جوان کو بٹھایا، کربلا روانہ کیا، ایک دفعہ بھی نہیں کہا اکبر بابل پلٹ کے آ جانا ہمیں تمہاری ضرورت ہوگی، کہا اس کے حوالے وہ جانے تو جو کربلا کی دھرتی پہ حسین کا جوان آیا، اور پھر چشم فلک نے وہ منظر دیکھا جب لوگوں جسد اقدس پہ گھوڑے دوڑائے گئے، اس نے کہا بھی میں حسین تیرا اورم تحت بھی لوں گا، معصوم کو تو ایک تیر پار ہوا تھا، لاشا تو سلامت تھا، مگر جب حسین لوگ جوان اکبر کا لاشا اٹھانے دھرتی کربلا پہ پہنچا تو لاشا نہیں کیما کبوتی ہوتی سمیتا، مگر میرے حسین کے ہوش حواس باختہ ہوئے، حواس باختگی کا منظر تم نے دیکھا، غم کے پہاڑ اٹھے، کالے بالوں سفید ہوتے دنیا نے دیکھے، مگر حسین نے ایک بار بھی یہ نہیں کہا مولا یہ کیا حال کر دیا، شبیہ رسول کا یہ حال نہیں، کہا کٹڑی سمیٹ کے اس باپ کا جگر دیکھو، وہاں پہ ابراہیم نے آنکھوں پہ پٹی باندھی ہوئی تھی، یا حسین کی آنکھیں بند نہیں کھلی تھی، کھلی تھی اور پوری پنڈڑی باندھ کر چادر باندھ کر جوان شبیہ رسول کی بوٹیاں جو حسین نے کندھے پہ اٹھائی ہوگی، لوگوں اس وقت ساری کائنات کے چشموں بند روئے ہوں گے، مگر حسین تیری جرات کو سلام، تیری عظمت کو سلام، تیری استقامت کو قربان، تیرے صبر پہ قربان، تیرے مقام رضا پہ قربان۔ ایک دفعہ شکوا نہیں، شکایت نہیں، محبتوں کے سفر میں لوگوں شکوے نہیں ہوتے، شکر ہوا کرتا ہے، محبتوں کے سفر میں